Assalamu alaikum. Welcome to Classic Entertainment Channel. This is your narrator Samreen Shah. Or I'm back again with another episode of Irushka. The video courtesy goes to Ramsha Khan और माजरत बिकॉज और आपको पहले भी बता चुकी थी कि मेरा ना कसम से जो आजकल के हालात चल रहे हैं उसमें मैं इतनी अपसेट हो गई हूँ, इतनी डिप्रेस हो गई हूँ कि मेरा मूड ही नहीं है लिखने का। लेकिन मैं फिर कोशिश करती हूँ कि मैं लिखूँ, सोचूँ, करूँ। सोचना तो खैर नहीं पड़ता बिकॉज ऑलरेडी इरुष्का लिखा हुआ है, बस जस्ट आई हैव टू ट्रांसलेट। बट कुछ चीज़ें आपको चेंज भी करनी पड़ती हैं बिकॉज वो इंग्लिश में लिखा गया और उर्दू में लाना इज़ अ वेरी डिफरेंट थिंग। तो खैर लंबी बात है तो मैं करना शुरू हो जाती हूँ, बट लेकिन बताना पड़ता है कि इस दफ़ा वाकई में मैं रेगुलर नहीं दे पा रही, क्योंकि जब आप मेंटली आपका ध्यान ना हो, आप अपसेट हो, तो आपका लिखने का क्या, कुछ करने का भी नहीं दिल करता। आप बस लेटे रहते हो, देखते रहते हो कि यार क्या हो रहा है इस दुनिया में, क्यों हो रहा है और हम लोग क्यों सुकून में हैं, अगले बंदे सफ़र कर रहे हैं। तो ये चीज़ें आपके लोग काफ़ी अपसेटिंग करती हैं, बट बहरहाल वी हैव टू कम बैक टू द रूटीन। और इरुष्का की एपिसोड 83 स्टार्ट करने वाले हैं। पर्सनली दिस इज़ द फ़नी एंड दिस इज़ माय फेवरेट, क्योंकि अब ज़ाहिर चैप्टर नंबर 3 मेरा फेवरेट पार्ट में से ही एक है। तो बार बार मैं कह चुकी हूँ फेवरेट, लग आपको पता चल जाएगा कि मेरा फेवरेट किस वजह से है। खैर शुरू करते हैं। हाल, इरहा ने वो लड़की ख़रीद ली और इसने बोर्ड रख दिया। तब कोस्टा ने इसे देखा, चमकते हुए कॉकटेल जिसमें यकीनन शराब ही होगी। इसका सिप लेते हुए इम्प्रेस दिखाई दे रहा था। आहिस्ता आहिस्ता सीख रही हो, लेकिन इतना ज़्यादा रकम बोल कर भी इतना ओवर होने की ज़रूरत नहीं थी। इरहा ने सर हिलाया और सीने पे बाजू लपेटे। लेकिन तुम जैसों को पैसों से कहाँ मतलब होता है। जब बात औरत की जिस्म की आती है, पूरा बैंक अकाउंट खाली कर दो इनके पीछे। वो हंसा। अब इरहा ने चौंक कर इसे देखा। कोस्टिया ने हंसी रोक कर एक सिप फिर लिया। क्या हुआ अब? मुझे ऐसे क्यों देखती हो जैसे पहले कभी ना देखा हो? वो शायद जहन भी पढ़ना जानता था। शायद तुम्हें पहले भी कहीं मैंने देखा है और बहुत करीब से देखा है। लेकिन इससे पहले वो मज़ीद बोलती और कोस्टिया जवाब देता, इरहा ने देखा अब दूसरी लड़की को आगे लाया जा रहा था। वो पॉलिश थी। इसकी क्या डिटेल्स थी इरहा ने सुने से पहले ही कार्ड उठा लिया और बोली 10,000। इसके जज्बातीपन को देखकर रोस्ट्रम पे खड़ा अनाउंस करने वाला भी चौंक उठा। बाकी सबकी निगाहें अब शॉक्ड होकर इरहा को देख रही थी। कोस्टिया ने इसकी कलाई पकड़कर फ़ौरन नीचे की और इसे अपनी तरफ खींचा कुर्सी से। ये क्या कर रही हो? मैंने कहा था कि इसे ख़रीदो। इसका लहजा वार्निंग देता हुआ था। इरहा ने अब फातिहाना मुस्कान दी। क्यों, क्या हम इस काम के लिए नहीं आए थे? कोस्टिया ने अब दांत पीसे। देखो, मैं थोड़ा बहुत समझ रहा हूँ तुम क्या कर रही हो, इसलिए ज़्यादा होशियारी मत दिखाओ, और जिस लड़की को ख़रीदने को कहूँगा वो ख़रीदोगी तुम। पीछे से 12,000 की आवाज़ आई। इरहा वो नंबर बोर्ड उठाने लगी, लेकिन कोस्टिया ने इसकी कलाई पकड़कर हल्की सी टेढ़ी की। तुम नहीं चाहोगी इरहा कि मैं सबके सामने वो हरकत करूं जो तुम प्राइवेट में भी मेरे साथ करने को तरजीह नहीं दोगी। अब इरहा को रुकना पड़ा, क्योंकि कोस्टिया खाली धमकी नहीं दे रहा था, वो सचमुच अपना चेहरा इरहा के करीब ले आया था कि वो डर गई। एली की अमानत में ख़यानत वो किसी सूरत में नहीं कर सकती थी। अच्छा ठीक है, कमज़ोरी तो वो पहले से ही जानता था। इरहा की क्या है, और अब इतने लोगों में जो यकीनन कोस्टिया के साथ थे, कैसे बचाएगी खुद को? इसी तरह इस लड़की को कोई और ख़रीद चुका था। इस पर इरहा को गुस्सा आया और रोना भी। क्या करे वो फिर? किधर फंस गई है? बाल नोचने का दिल कर रहा था अपने। गुड गर्ल, वो इसका हाथ छोड़ चुका था। इरहा ने देखा इसकी कलाई पे 2 सुर्ख निशान पड़ गए, लेकिन इस तकलीफ़ से ज़्यादा इसके दिल में सख्त तकलीफ़ हो रही थी। बिना सोचे समझे इसने कोस्टिया का ग्लास उठाया और जूस पी डाला, ये जानते हुए भी कि इसमें नशा है। दिमाग इतना घुमाया था कि अपने अंदर की भड़कती हुई आग को कम करना था, लेकिन कुछ अनोखा, कुछ अलग महसूस नहीं हुआ। थोड़ा सा खट्टा था, लेकिन आम जूस की तरह लगा। फिर जब एहसास हुआ कि गुस्से में वो क्या कर चुकी है, वो शराब की चुस्की ले चुकी है, तो वो खुद को गहरी खाई में गिरती हुई महसूस कर रही थी। मेरे होंठ नहीं चाहिए, मगर मेरा झूठा ज़रूर पीना है। वैसे ये अल्कोहलिक था। तुम तो ये टेस्ट भी पास कर चुकी हो, टेस्ट भी पास कर चुकी हो। मुबारक हो, तुम भी अपने बाप की तरह शराबी निकली। और इरहा को लगा कोस्टिया ने थप्पड़ नहीं, इसके मुंह, दिल और जिस्म पे तेज़ाब फेंका। माजी,
इरहा को आज किसी ने बुलाया नहीं था, लेकिन ना जाने क्यों वो मुस्तफ़ा मेंशन जाने को बेचैन थी। फजर के बाद वो जाने के बजाय ये सोच रही थी वो चली जाए या इंतज़ार करे अली का, जो इसके घर काम करने के लिए आएगा। इसने अली को मैसेज किया। इसे पता था वो जाग रहा होगा, मगर इसे झटका लगा जब अली ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर इसने विलन के मैसेजेस चेक किए। जो अजीब बात है, कुछ दिनों से आना बंद हो गए थे। इरहा ने एक तरह से सुख का सांस लिया। चलो, इस विलन के बच्चे ने तो पीछा छोड़ा। अब जब अलान का मैसेज नहीं आया तो उसने सुबह ही सुबह शावर लेने का सोचा। बड़ा तफसील शावर से फारुग होने के बाद वो लंबा सा ब्लैक कलर का बाथरोब पहने आईने के सामने आई। इसके बेड पे सोफ़ी सो रही थी। बाकी दो गेस्ट रूम में लड़के थे। एक रूम में मुर्तज़ा शेरू, जबकि दूसरे में फारिस फिरदौन। तोबा, घर में रात तक कितनी देर तक जागे रहे। पिज़्ज़ा और गेम का दौर चल रहा था इनके। नाना ने आज शायद डिस्चार्ज हो जाना था, लेकिन पापा का हुक्म था कि 2 दिन तक हदात को सेटल हो जाने दें, फिर बच्चे घर जाएं। जिस पे किसी को भला क्या एतराज़ होना था। बच्चे बाप से मिलने को बेताब थे, मगर यहाँ सब की वजह से रौनक लगी हुई थी, खासकर मुर्तज़ा, जो हर रोज़ इन्हें बाहर घुमाने ले जाता था। तो आजकल इरहा के बजाय मुर्तज़ा इनका फेवरेट था। अब इरहा आईने में ख़ुद को देख रही थी। कंघी से अपने उलझे गीले बाल सीधे करने लगी। इसके बाद इससे फारिग हुई तो इसे अपने चेहरे पे शीट मास्क लगा दिया। अपने बेरंग हाथों को देखने के बाद इसने सॉफ्ट पिंक कलर की नेल पॉलिश लगाई, नाखून पे लगाई। हाथों और पैरों से फारिग होने के बाद इसने डायसन निकाला और इससे अपने बालों को सीधा मगर नीचे से कर्ल देकर इन्हें ब्लो ड्राई और वॉल्यूम लुक दिया। इसके बाद स्किन केयर रूटीन से फारिग फॉलो करने के बाद इसने दराज से मेकअप निकाला। आखिरी बार खूब जमकर तैयार हुई भी एली की पहली दफ़ा इसके घर आने पर, जिस पर पापा ने फ़ौरन इसके चेहरे से मेकअप उतरवाया और बाल बांधे। इसे हंसी आई। इसने लाइट फिल्टर फाउंडेशन लगाया, हल्का सा ब्लश ऑन, उसके साथ हाइलाइटर और खूबसूरत बेरी पिंक लिपस्टिक लगाई। बस इतना काफ़ी था। हल्की सी मस्कारा कोटिंग देने के बाद वो खुद को आईने में देख रही थी। हाँ, अच्छी लग रही थी, ज़्यादा ओवर भी नहीं लग रही थी, लेकिन अब इतनी रफ टफ गुंडों वाला लुक नहीं था। फिर इसने कपड़े की अलमारी खोली। अब वही बात, शलवार कमीज़ नहीं थी इतनी, लेकिन अब वो पहन कर जाना नहीं चाहती थी, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन देखा जाए तो अपने ससुराल जा रही थी, हया आंटी को अच्छा लगेगा। लेकिन फिर इसने काली जीन्स निकाली और उसके साथ लंबी शिफॉन की शर्ट निकाली, जिस पे ब्लैक पिन स्ट्रिप लाइन बनी हुई थी। तैयार होकर इसने कानों में छोटे से स्टड पहने और अलान की दी हुई अंगूठी का पेंडेंट बनाया हुआ था पापा की वजह से, लेकिन ना जाने क्यों आज इसका पहनने का दिल कर रहा था, तो इसने सीधे हाथ की रिंग फिंगर पे पहन ली। अलान को अच्छा लगेगा और खुश भी होगा। आई कांट बिलीव मैं ऐसे निकलूँगी। मुझे अपने करियर पे तवज्जो देनी चाहिए और एली मुझसे क्या क्या करवा रहा है। इस टाइम जिम होना चाहिए ट्रेनिंग की, और मैं वो झेम पुटी। फिर इसने अपने ज़रूरी 2-3 ख़ास हथियार उठाए, पता नहीं क्या सोचकर। उसके बाद वो नीचे आई तो सुबह के 8 बज रहे थे। मम्मी 9 बजे उठती थी, तो घर इस वक्त सोया हुआ महल था। बस किचन से आवाज़ आ रही थी तो चेक किया, जहाँ एलेक्स अपना प्रोटीन शेक बना रहा था। इसने मुड़कर इरहा को देखा तो इसे हैरत हुई। आप कहीं जा रही हैं? अब इरहा घबरा गई। पता नहीं क्यों, ये एलेक्स पापा का खबरी भी तो था। नहीं, बस ऐसी उठ गई। तुम क्या कर रहे हो? कुछ नहीं, रनिंग से आया हूँ तो नाश्ता करने लगा हूँ। आपको कुछ बना दूँ लिटिल कापू? नहीं, तुम करो, मुझे किसी काम से मिसेस मुस्तफ़ा ने बुलाया है, मैं आती हूँ। वो झूठ बोल गई, लेकिन वो क्या करती? ऐसे जाने का कहती तो एलेक्स टोक दिया करता था, और ये पापा की खुली इजाज़त थी। समझो इसके सर पे बड़ा भाई ही मौजूद था, और एलेक्स वैसा रवैया भी रख लेता था। इतना तैयार होकर खैरियत? देखा, बदतमीज़ ना हो तो। अब इरहा के माथे पे बल आए। खाली लिपस्टिक लगाने से बंदा तैयार हो जाता है, और सर झाड़ मुंह फाड़ कर किसी के घर जाती। एलेक्स ने जूस ग्लास में डालकर कंधे उचकाए। किसी का नहीं पता आप चली जाती हैं लिटिल कापू। अब इरहा का मुंह खुला। तुम बहुत बदतमीज़ हो, ऐसे बात करते हैं अपने कापू से? मेरे कापू इस वक्त सिकंदर हदीद हैं, आप नहीं। वो मुस्कुराहट दबा चुका था। हाँ, लेकिन फ्यूचर का भी अहम होता है। मेरा वक्त आएगा तो नौकरी से निकाल भी सकती हूँ। एलेक्स हंसा। अच्छा ठीक है, मैं आपको छोड़ आता हूँ, लेकिन कापू होते तो वो। अगर तुमने बोला कि मैं बाल बांधूँ या मेकअप उतारूँ तो मैंने जूते से पिटाई लगानी है तुम्हारी सुबह सुबह। सॉरी जूनियर भाव, मगर वो लड़कों का घर है, इसलिए कहने वाला था, बाकी आपकी मर्ज़ी। आए बड़े लड़कों का घर, दोस्त है मेरे बचपन के, और इनके घर मेहमान आए हैं, और वहाँ लड़कियाँ हैं, ओके। वो चली गई। फिर इसे पता था एलेक्स पीछे से पापा को इत्तला दे देगा।
حد ہو گئی بلا. کبھی کبھار واقعی پاپا کی غیر موجودگی میں الیکس اس کا بڑا بھائی والا کردار اپنا لیتا تھا، لیکن واحد وہی تھا جائی کے بعد جو ورکر نہیں فیملی کا ممبر لگتا تھا. مصطفیٰ ہاؤس پہنچی تو بٹلر نے دروازہ کھولا اور اس نے اطلاع دی کہ مسٹر اور مسز مصطفیٰ نکاح کے وینیو پر گئے تھے اور دوپہر کو آنا تھا انہوں نے. باقی مہمان میں ایلی کے ماموں جاگے ہوئے تھے. وہ ناشتہ کرنے کے بعد باہر بیک یارڈ میں موجود سوئمنگ پول کے قریب اخبار پڑھ رہے تھے. ایلی، باقی اور میرو بھی نہیں جاگے؟ نہیں، رات تک سب لیٹ ہی سوئے. یہ بات سنتے ہوئے ارہا کو اتنا برا لگا کہ حد نہیں. تو مسٹر مصطفیٰ علان مصطفیٰ اپنے کزن کی آمد پر جاگے رہے، اور کس لیے وقت پہ اور اپنے ٹائم پہ اس کو سونے کی تلقین کرتا فون بند کر دیتا تھا. آپ کچھ لیں گی؟ نہیں تھینک یو. ارہا مسکرا بھی نہ سکی. وہ چلا گیا. پھر کچھ سوچ کر واپس جانے کے بجائے ارہا سیدھا اوپر گئی اور اس کے کمرے کے سامنے آئی. اسے ویسے تو جانا نہیں چاہیے تھا، مناسب نہیں تھا. مہمان کیا سوچیں گے اگر انہوں نے اس کو علان کے کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا؟ مگر اسے اتنا غصہ اور حسد تھا کہ وہ بنا سوچے ہینڈل گھماتے ہوئے اندر آ گئی. دروازہ بھی لاک نہیں تھا، مطلب جس کا بھی دل کرے گا اندر آ جائے گا. یہ کیا سین تھا؟ وہ اب دروازہ کو بند کر کے دیکھ رہی تھی تو علان سو رہا تھا. وہ ٹھہر کر اپنے شوہر کو دیکھنے لگی. شوہر! اب وہ خالی دوست نہیں تھا، اس کا شوہر تھا. سوتے ہوئے گلاسز اتارے وہ اتنا معصوم لگ رہا تھا کہ ارہا کے دل کو کچھ ہوا. موم سا ہو گیا. بیچارہ تھکا ہوا بھی لگ رہا تھا. کیا پتہ اس لیے دیر سے سو رہا تھا کہ اس کے گھر کام جو اتنا کیا تھا لیکن ارہا بھول گئی تھی. وہ سرجن بننے جا رہا تھا. سرجن کی نیند کم ہوتی تھی اور وہ اس ٹف لائف سے سٹائل کے عادی ہو جاتے تھے. وہ اس کے بیڈ کے قریب آئی. اتنے طریقے اور سلیقے سے سویا تھا کہ دوسری سائڈ الجھی بھی نہیں تھی اور خود ایک طرف کروٹ کیے گال پہ ہاتھ رکھے چھوٹے بیبیز کی طرح سو رہا تھا. اس کے سائڈ ٹیبل پر اس کا فون، گلاسز، ٹیشو باکس، سینیٹائزر اور ڈیجیٹل تسبیح تھی جو وہ سونے سے پہلے اور جاگنے کے بعد پڑھتا تھا. بہت خوبصورت عادتیں اپنائی تھی اس نے. ارہا ڈرتے ڈرتے کونے پہ آہستگی سے بیٹھ گئی اور اپنے سامنے سلیپنگ ہینڈسم کو دیکھ رہی تھی جو اس کا تھا. اس کے ماتھے پہ ایک سلکی لٹ آ گئی تھی، وہ بھی اچانک کہ ارہا کو وہ لائف پینٹنگ میں خلل ڈالتی ہوئی نظر آئی. اس نے ہاتھ بڑھا کر اس کی لٹ پیچھے کی، لیکن ہاتھ پیچھے کرنے سے پہلے کسی نے اس کی کلائی پکڑی اور اس کو اپنی طرف کھینچ کر کروٹ لی اور اس کے اوپر کمبل ڈال دیا. ارہا کو پہلے سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا، لیکن خود کو علان کے گھیرے میں اس کے بستر پر دونوں کمبل کے اندر. اب ارہا کو جھٹکا لگا. ایلی! علان نے اس کے بالوں میں اپنا منہ دیا اور اپنا گھیرا تنگ کر لیا. ایلی what the hell، ہٹو، پاگل تو نہیں ہو؟ یہ کیا کر رہے ہو؟ یہ تو میرے کمرے میں آنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا مسز علان. علان نے چہرہ ہٹا کر اس کو قریب سے دیکھا تو اس کی خمار سے بڑی آنکھیں ارہا کے روپ کو دیکھ رہی تھی. علان، تم نے وعدہ کیا تھا کہ اب تم فضول حرکت نہیں کرو گے. یہ سب کیا ہے؟ اور مت بھولو میں نے جوتے بھی پہنے. ہٹو. علان اس پہ حاوی ہوا. فضول نہیں، حق رکھنے والی حرکت کروں گا. اور یہ اتنا تیار کس خوشی میں ہوئی ہے؟ اس نے ارہا کے گال پہ ہاتھ رکھا اور اپنے ماتھا ارہا کے ساتھ ٹکایا. آئندہ کبھی تمہارے سامنے نہیں آؤں گی. تم میرے پرانے ایلی نہیں رہے ہو جو میری ہر بات پہ ہاں میں ہاں ملاتے تھے. ارہا خفا اور کچھ دکھی بھی ہوئی. تم اس ٹرکش روز اسمیل، خوبصورت لک کے ساتھ خود چل کر میرے بیڈ روم میں آتی ہو اور میرے سوئے ہوئے وجود کو چھوتی ہو اور پھر کہتی ہو کہ میں کچھ نہ کروں. تو کتنی بیوقوف ہو رہی ہے. یہ تو وہ حال ہو گیا کہ شیر کے سامنے کھانے سمیت پیش ہو جاؤ اور اسے کہو تمہیں اور کھانے کو نہ کھائے. علان نے اپنے گال ارہا کے ساتھ رگڑے. اس کی ہلکی سی شیو آئی ہوئی تھی ورنہ وہ شیو کرتا تھا روزانہ. ہلکی سی چبھن سے ارہا کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا. وہ پھر علان کے نشے میں جا رہی تھی. میں اب تمہیں اپنے پاس رکھ رہا ہوں. اب یہاں تک آ چکی ہو تو اب کسی صورت میں بھی تمہیں جانے نہیں دینے کے موڈ میں ہوں. کل ایک کام کرتے ہیں، اپنی رخصتی بھی کروا لیتے ہیں. وہ اس کے گال چھوتے ہوئے بولا. تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، مجھے جانے دو. اس علان کے سینے پہ ہاتھ رکھا مگر اسے دھکا نہیں دے سکی. ایلی وعدہ مت توڑو پلیز. دوست ایسی حرکت نہیں کرتے. اوکے، بس ایک چیز کی اجازت چاہتا ہوں. تمہیں بتایا تھا نا کہ اس ٹائم کے وعدہ نہیں کرتا کیونکہ میں کمزور خطا کا پتلا ہوں. غلطیاں کروں گا اور تمہارے معاملے میں بے اختیار دھڑا دھڑ غلطیاں ہوں گی. جب تم میری نہیں تھی تو کتنی مشکلوں سے کنٹرول کرتا تھا، لیکن اب کیا کروں جب تم میری سب کچھ ہو. بیوی، تم میری بیوی ہو رہی ہے. علان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. پھر چونک کر دیکھا جب ارہا نے انگوٹھی پہنی لیکن صحیح جگہ پہ نہیں.
دیکھا، جب یہ کرتی ہو تو بتاؤ مجھ جیسا شریف بندہ پھر کہاں جائے گا، جب تم میرے سامنے الان مصطفیٰ کی بیوی بن کر آتی ہو۔ الان نے اس کا ہاتھ کو اپنے ہونٹوں کا اعزاز بخشا۔ لیکن جاگتے تو تم الان مصطفیٰ کی کزن کے لیے ہو نو، میرے لیے تو رات تک کبھی نہیں جاگے اور اب تک سو رہے تھے، اور اوپر سے دروازہ بھی لاک نہیں کیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے نا کتنی قیمتی سامان ہے میرا، اور اگر چوری ہو گیا تو؟ باتیں کروا لو تم سے الان مصطفیٰ، تم بھی کم نہیں ہو ویسے۔ ارہا نے بھی ہاتھ چڑھوا کر اس کا گربان پکڑ کر اپنا غصہ جو اسے یاد آ گیا تھا نکالنے لگی۔ الان نے دلکش مسکراہٹ دی۔ اس سامان کی تاعمر حفاظت کروں گا، یہ چوری ہو بھی نہیں سکتا، یہ صرف ریا کا سامان ہے۔ ہاں یہ سامان میرا ہے، مگر اس سامان کا کوئی بھروسہ نہیں، کہیں گمشدہ ہو جائے گا، اس لیے ڈرتے ہوئے آ گئی۔ چلو اچھا ہے جونیئر بھائی کسی چیز سے تو ڈرتی ہیں۔ الان نے اس کی گردن میں منہ دیا۔ تو تم میرے ڈر کا فائدہ اٹھا رہے ہو، تمہیں اچھا لگتا ہے کہ میری کمزوری میرے منہ پہ مارو۔ ارہا نے اس کے پیچھے بالوں کو چھو کر چھیڑا۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ الان تڑپ اٹھا۔ ریا، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ خود کو مار دوں گا لیکن تمہیں خوفزدہ کرنے کا سوچ نہیں سکتا، اور میں جانتا ہوں میری ریا کو فرق نہیں پڑتا ایسی چھوٹی موٹی چیزوں سے۔ تم رات کے کسی پہر بھی مجھے بلاؤ گی تو میں آ جاؤں گا، چاہے میں کسی بھی جہاں میں ہوں۔ تمہاری پکار بھی ایک سیکنڈ نہیں لگاؤں گا، میں سانس بھی تمہارے اسٹوپڈ ٹرکش روز کی وجہ سے لیتا ہوں، اور اب تو یہ بیڈ شیٹ بھی نہیں دھو سکوں گا۔ تم جانتی نہیں ہو ارہا تم میرے لیے کیا ہو، تمہارے پیچھے پاگل خانے تک بھی جا سکتا ہوں۔ تم میری ساری اوسٹی اور پرفیکٹ لائف کا ستیہ ناش کر رہی ہو، اور مجھے غصہ تو دور الجھن بھی نہیں ہوگی۔ ارہا ایک دم اس کی آنکھوں کو دیکھنے لگی۔ جملے سے زیادہ اس کی آنکھوں کا تاثر تھا جو ارہا کے دل پہ جا کر وار کرتا اسے موم کر رہا تھا۔ ایلی تمہیں ڈاکٹر کے بجائے شاعر بننا چاہیے، وہ بھی مجنوں شاعر۔ خیر اب جان بوجھ کر باتوں میں نہ لگاؤ، ہٹو مجھے جانا ہے۔ لیکن الان نے اس کی بولتی بند کر دی اور تباہ کن انداز میں اپنی محبت کا اظہار کیا۔ وہ اپنی اس ہزار سے بتا رہا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں کہہ رہا، وہ سچ میں اس کے پیچھے پاگل ہے۔ پھر اس کو چھوڑ کر بولا، جاؤ تمہیں آزاد کیا میں نے، ویسے مافیا پرنسس کو کنٹرول کرنے میں عجیب سی خوشی مل رہی ہے۔ ارہا ہوش میں آئی اور جب الان کی بات سنی تو اسے ایک لگانے لگی اور کمبل ہٹایا تھا کہ اسی لمحے دروازہ کھلا تو دونوں کو لگا ان کی روح نکلنے کیا فنا ہونے لگی ہے۔ ایک بار پھر ایک دوسرے کو وارن کرتے ہوئے وہ آکورڈ سچویشن میں پھنس چکے تھے۔ الان نے ارہا کے منہ پہ ہاتھ رکھا اور اسے اندر ہی لیٹے رہنے کا اشارہ کیا۔ ان دونوں کو محسوس ہو رہا تھا ان کے دل پھاڑنے والا انداز میں دھڑکنے شروع ہو گئے۔ قدم مل کے بٹھو، کل کریے پیار دی، وچ کالی کالی رات مار دی۔ او یار اٹھ جا، کون سی چرس پی کر سویا ہے، بہت سارے کام کرنے ہیں آج۔ وہ براق تھا اور اس پہ الان اور ارہا دونوں گھبرا گئے۔ ارہا الان کو کاٹ کھانے والی نظر سے دیکھ رہی تھی اور الان خود پینک کر رہا تھا۔ کمبل نہیں رضائی تھی، یہاں ٹھنڈ ہوتی تھی تو ارہا کی موجودگی کا پتہ نہ چلتا۔ کافی کشن اور تکیے کے ساتھ بھی شک نہ ہوتا، مگر مسئلہ یہ تھا الان بڑا اب نارمل طریقے سے سوتا تھا۔ پکڑے نہ جائیں۔ الان نے نکلی جمائی لیتے ہوئے سر نکالا۔ براق پردے ہٹا رہا تھا۔ الان نے پھر جلدی سے سیدھا ہو کر ارہا کے اوپر رضائی، پھر 2 تکیے اور کشن پھیلا دیے۔ ارہا کا سانس گھٹنے لگا اور اس نے الان کو پیٹ پہ مکہ مارا جس پہ وہ کھانس پڑا۔ تم صبح اس وقت کیا کر رہے ہو؟ الان نے اسے گھورا۔ کمال کرتے ہو، کل میری شادی ہے، پرسوں میری پاکستان واپسی ہے، بہت کام ہے اور تم آج لمبے پڑ گئے۔ الان نے اپنی پچھلی گردن دبائی۔ بس سستی ہو گئی، تم جاؤ میں تیار ہو کر آتا ہوں، اس نے نارمل الجھن بڑے انداز میں کہا۔ ہاں جلدی آؤ، ذرا کٹنگ کرواؤں، آج کپڑے بھی آنے تھے میرے، وہ بھی ٹرائی کرنے ہیں، ماموں اور ممانی اٹھ گئے ہیں، ممی پاپا گھر پہ نہیں ہیں، آؤ۔ ٹھیک ہے بھائی تم جاؤ، الان بگڑے لہجے میں بولا۔ دوسرے ہاتھ سے اس نے تسلی دینے کے لیے ارہا کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا جس نے غصے اور خوف سے چھڑوایا۔ تمہیں کون سی موت آئی ہے اور یہ بستر کا کیا حال بنایا ہے؟ وہ سائڈ تو تمہاری کبھی خراب نہیں ہوتی۔ براق نے بڑے چونک کر غور سے دیکھا کہ الان کا دل کیا 2 جوتے اٹھا کر مارے۔ ویسے تو کمرے میں آتا نہیں ہے اور آج یاد آ گیا۔ ریا ٹھیک کہتی تھی، اسے خود ہی تمیز کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، ورنہ اگلوں کو تو کوئی خیال ہی نہیں تھا۔ کمر میں درد تھا اس لیے دونوں طرف لیٹا۔ آج ہو گئی تسلی، اب دفع ہو جاؤ۔ تو کل رات اس مریم نور والی بات سے اپسٹ ہو اور تمیز سے بات کرو، نئے نویلے دھلے سے۔ توبہ، ویسے مولوی صاحب غصہ اور حسد حرام ہے، آپ ہی مجھے لیکچر دیا کرتے تھے اور خود ہی اس راہ پر چل پڑے۔ سکندر بھائی کی فیملی کا انفلوئنس اچھا نہیں پڑ رہا۔ براق جنگ میں شہید ہونا یا میرے ہاتھوں سے مجھے بتا دو، الان نے بڑے تحمل سے کہا۔ فی الحال تو دعا کرو، کچھ لوگ بڑی بد دعائیں دے رہے ہوں گے مجھے، اس لیے میرے ساتھ رہو ڈاکٹر صاحب، اچانک ہی مجھے کچھ ہو نہ جائے، پھر میرے ماں باپ کا کیا ہوگا میرے پیچھے۔
تو اس آڑو کے سحر سے نکلے گا ہی نہیں. اللہ مجھے صبر دے. الان بڑبڑایا. اچھا ٹھیک ہے جا رہا ہوں. مجھے شوق نہیں ہے منحوس شکلیں دیکھنے کا. پہلے ایک سے ساری زندگی نپٹنا ہے. وہ بھی بگڑ کر کہتا جانے لگا. جب رک گیا اب الان شکر ادا کرنے لگا. وہ بھی گھبرا گیا. یہ خوشبو بڑی جانی پہچانی لگ رہی ہے. براق مرا اور پورے کمرے کو دیکھا. پھر الان کو جس کا بس نہیں چل رہا تھا اپنے جڑوا کو شوٹ کرتے. اسے تو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی کارروائی کر لینی چاہیے تھی. ماں کے پیٹ کے اندر ہی سے کک مار کر ختم کر چکا ہوتا تو آج یہ نوبت نہ دیکھنی پڑتی. جاری ہے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ قصہ اچھی لگی ہوگی. اینڈ نیکسٹ ایپیسوڈ بھی بہت فنی ہونے والی ہے. سو جسٹ اسٹے ٹیون. انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ کل آ جائے, نہیں تو پھر منڈے سے آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کل آئے تو پلیز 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 ایٹ لیسٹ 2K ویوز تو دے دیں. آپ لوگوں نے تو دینا ہی چھوڑ دیا یہ سوچ کر کہ کمپلیٹ پڑھیں گے. بھائی کمپلیٹ سے کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا. مجھے غصہ نہ آ جائے, میں پھر غصے میں لاسٹ ایپیسوڈ کے بعد ڈیلیٹ ہی نہ کر دوں یوٹیوب. سو پلیز اسٹارٹ اٹ. اور اگر آپ کے کچھ فرینڈز اور دوستوں نے بیچ میں پڑھنا چھوڑ دیا, ان کو کہیں کہ پلیز کنٹینیو اٹ, کیونکہ رائٹر کا پتہ نہیں ہے. ظاہر ہے میں سکندر بھا والی رائٹر ہوں اور میرا سکندر کی موڈ کی طرح ہی کام کرتا ہے کبھی کبھار. تو پھر آپ سے ملتے ہیں. اللہ حافظ.